अब हम चैप्टर 3 लॉगरिदम्स के चैप्टर में आखिरी एक्सरसाइज यानी मिसलेनियस एक्सरसाइज 3 मुतफर्रिक मश्क 3 के चंद सवालात हल करेंगे। मिसलेनियस एक्सरसाइज 3 पहला सवाल है राइट इन द साइंटिफिक नोटेशन। आपको याद होगा साइंटिफिक नोटेशन किसी नंबर को लिखने की ये है कि आप लिखें वो नंबर टाइम्स 10 टू द पावर n। n जो है वो एक इंटीजर हो और ये जो नंबर है ये 1 से बड़ा हो या उसके बराबर हो मगर 10 से छोटा हो। तो मसलन मैं इस सवाल को अगर हल करूं तो यहाँ पर ये नंबर 10 से बड़े की शक्ल में लिखा है। अगर मैं इसको लिखना चाहूँ 10 से छोटा करके तो मैं लिखूँगा 2.6517 टाइम्स 10। यानी मैं अगर 10 से इस नंबर को नए नंबर को ज़रब दूँ तो मेरे पास यही नंबर आ जाएगा 26.517। 10 से मल्टीप्लाई करने से 10 की पावर 1 रखने से। अगर मैं कोई पावर ना रखूं तो इसका मतलब है कि वो पावर वहाँ पर 1 है, लेकिन मैं आपकी आसानी के लिए यहाँ पर पावर जो है वो रख सकता हूँ। तो ये जो है अब जो नंबर ये आया 2.6517 टाइम्स 10 टू द पावर 1, ये दरअसल साइंटिफिक नोटेशन में आ गया क्योंकि इसमें ये शर्त पूरी हो गई कि ये जो पहला नंबर हो जिसको कि आप 10 के किसी पावर से मल्टीप्लाई कर रहे हो वो नंबर 10 से छोटा हो और 1 से बड़ा हो, तो ये नंबर ऐसा है। और साथ में 10 की पावर कोई हो और वो पावर इंटीजर हो तो वो हमारे पास ये पावर 1 है जो कि इंटीजर है। इसी तरीके से आप इस सवाल को हल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको देखना होगा कि कितने ज़ीरो लगे हुए हैं। यहाँ पर हैं 1 2 3 4 जो है ज़ीरो हैं। तो अगर मैं 4 ज़ीरो को सिर्फ हटाऊँ तो जवाब आएगा 10 की पावर -4। लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि ये बन जाए 1.082। इसका मतलब ये हुआ कि मैं इसको एक दफ़ा और अगर मैं 10 की पावर एक और दफ़ा मैं अगर इसको डिवाइड करता 10 से इस वाले नंबर को तो फिर जाके वो नंबर आता जिसमें कि सारे ज़ीरो हट चुके होते। तो गोया यहाँ पर मेरे पास साइंटिफिक नोटेशन में ये आ गया 1.082 टाइम्स 10 टू द पावर -5। और आप ये दरअसल इसको कई दफ़ा आप करके देखें तो आपको ये मालूम होगा कि अगर आप 10 टू द पावर 5 से 10 टू द पावर -5 से इसको ज़रब दें या 1.082 को 1 2 3 4 5 इस नंबर से अगर आप तकसीम करें तो आपके पास फिर वही जवाब आएगा जो कि ये नंबर है। तो ये जो ख़ास तौर से जो डेसिमल वाले हैं जिसके अंदर डेसिमल के बाद बहुत सारे ज़ीरो हैं, इसमें आप कई दफ़ा ख़ुद ही प्रैक्टिस कीजिए तो फिर आपको समझ में आएगा कि ये पावर जो है वो कैसे आती है। और वो बहुत आसान तरीका है, इतना मुश्किल नहीं है। और वो तरीका ये है कि आप दरअसल जितने भी ज़ीरो होते हैं उसके बाद जो पहला नंबर होता है उसके बाद आप डेसिमल लगाना चाहते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि आप जितने भी ज़ीरो थे और उसमें आप एक और जोड़ के माइनस की साइन के साथ इसको आप लिखें तो साइंटिफिक नोटेशन बन जाएगी ऐसे नंबर की जो कि 1 से छोटा हो। ये दूसरा सवाल बहुत आसान है। उन्होंने कहा है कि अगर साइंटिफिक नोटेशन में कोई चीज़ लिखी हुई है तो उसको आप जो है ऑर्डिनरी फॉर्म में लिखें। आप सिर्फ जो है वो 10 जैसे 10 की पावर 3 है तो उसको 1000 से ज़रब दे दें। यहाँ पर 10 की पावर माइनस में लिखी हुई है तो उसको आप जो है तकसीम कर दें। तो ये सारे सवालात बहुत आसान हैं। नंबर 3 हम देखते हैं राइट इन द लॉगरिथमेटिक फॉर्म कि लॉग की शक्ल में आपको लिखना है। तो इसमें हम हल करते हैं ये वाला सवाल कि जो है 2 की पावर -3 जो है 18 है। तो यहाँ पर जिस चीज़ जो बेस है जिसकी पावर मैं दिखा रहा हूँ वो बेस है 2, तो मैं इसको दिखा सकता हूँ कि log ऑफ बेस 2 और वो आखिर में जवाब क्या आ रहा है वो ये है, वो चीज़ यहाँ पर आनी चाहिए और वो है 18। और जो पावर है वो इस इक्वेशन में सीधे हाथ पे आनी चाहिए तो -3।
تو یہ شکل ہے جس میں میں لاگ کی شکل جس کے اندر میں اسی چیز کو دکھا سکتا ہوں. چوتھے سوال میں پوچھا ہے کہ فائنڈ دا ویلیو آف، اس میں اگر لاگ کی شکل میں کوئی چیز لکھی ہے تو ہمیں بتائیں کہ وہ جواب کیا آئے گا. بنیادی طور پہ ان ساری باتوں کا مطلب یہ ہے کہ وہ کون سی پاور ہوگی جو اس بیس کے اوپر ہو تو یہ جواب آ جائے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں کہ یہ چیز کہ لاگ ٹو دا بیس 3 آف 81، اس کا مطلب یہ ہوا کہ 3 کی پاور کیا کروں میں کہ جواب 81 آ جائے. تو میں دیکھتا ہوں کہ 3 کو 3 سے ضرب دوں تو 9 3 27 ضرب 3 27 ضرب 3 81 آ گیا. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا 3 کی پاور 4 جو ہے وہ 81 کے برابر ہوتا ہے، یعنی 3 کی پاور x برابر ہے 3 کی پاور 4 کے. اس کا مطلب ہے کہ x برابر ہے 4 کے. تو log of 81 for base 3 is equal to 4. یہ جواب ہو گیا ہمارے پاس. اسی طریقے سے یہ پانچواں سوال ہے کہ find a if، اور یہ سارے جو ہے بیس a کے log دیے ہوئے ہیں. تو فرض کریں میں یہ سوال حل کرتا ہوں کہ log of 64 to the base a is equal to 4. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ a کی پاور 4 کرنے سے جواب میرے پاس کیا آئے 64. تو میں log کی شکل میں لکھوں گا تو یہ ہو جائے گا log of 64، بیس نیچے آ جائے گا اور 4 یہاں چلا جائے گا، یہ وہی چیز بن جائے گی. تو اب میں اس کو حل کرتا ہوں کہ کیا ہونا چاہیے. تو یہ آپ دیکھیے کہ 4 دفعہ اگر میں 2 کو ضرب دوں تو 2 ٹائمز 2 4 ٹائمز 2 8 ٹائمز 2 16 آ گیا. 3 کو میں اگر ضرب دوں 4 دفعہ تو یہ آ گیا 81. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ نمبر جو ہے یہ آپ اس کو ایسے لکھ سکتے ہیں کہ یہ برابر ہے a 4th root of 64، یا میں اس کو لکھ سکتا ہوں 64 1/4. اچھا، اس کو تھوڑا سا حل کیا جا سکتا ہے کیونکہ 64 جو ہے وہ دراصل ہے 8 ضرب 8. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر میں اس کو کروں کہ 64 کی پاور 1/2 اور اس کی پاور 1/2، تو یہ وہی چیز بن جائے گی جو یہ ہے، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ جب پاور کی پاور ہوتی ہے تو پاور آپس میں ملٹیپلائی ہوتی ہیں. اور 64 ٹو دا پاور 1/2 کا مطلب ہوا کہ اسکوائر روٹ آف 64، اوپر میں رکھ رہا ہوں 1/2، تو یہ جواب ہو گیا 8 1/2، 8 کی پاور 1/2، اس کا مطلب ہوا اسکوائر روٹ آف 8. تو یہ سمپلیفائی کر کے میں نے نکالا کہ اس والے ایکویشن میں بیس یقیناً اسکوائر روٹ آف 8 ہے، کیونکہ اسکوائر روٹ آف 8 کی میں جب پاور جو ہے وہ 4 کروں تو جواب میرے پاس 64 آتا ہے. اچھا، سوال نمبر 6 7 8 یہ سب جو ہے وہ ایک طرح کے سوالات ہیں، اور ان سب کے اندر آپ کو لاگ ٹیبل استعمال کرنا ہے. اور لاگ ٹیبل آپ استعمال کرتے ہوئے اور یہ سمجھتے ہوئے کہ کیریکٹرسٹک کیا ہوتی ہے اور مینٹسا کیا ہوتا ہے، آپ یہ سوالات حل کر سکتے ہیں. ان سب کے اندر صرف پریکٹس کی ضرورت ہے کہ آپ لاگ ٹیبل دیکھ کے ان کو حل کریں. تو میں یہ سوالات آپ کے لیے چھوڑ رہا ہوں. اور یہ سوال دیکھتے ہیں کہ ریڈ دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹس کیئرفلی اینڈ رائٹ T for true and F for false. If a number is written in the scientific notation, then it is also said to be in the standard form. بالکل صحیح ہے، ایسا ہی ہوتا ہے کہ سائنٹیفک نوٹیشن کو ہی ہم اسٹینڈرڈ فارم بھی کہتے ہیں. The log of the base to itself is 0. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر میرے پاس log یہ جو ہے وہ کیا 0 ہے.
کہ میں اے کی اس کا مطلب ہے اے کی پاور 0 لگانے سے کیا اے مل جائے گا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، تو یہ چیز جو ہے وہ فالس ہے۔ دا لاگ آف 1 ٹو اینی بیس از 0، یہ بات بالکل صحیح ہے، کیونکہ لاگ آپ 1 لیں فار اینی بیس یہ 0 ہوتا ہے، کیونکہ اے کی پاور 0 جو ہے وہ 1 ہوتی ہے، تو یہ بات بالکل صحیح ہے۔ the log of 1 to any base is 0. The mantissa of the log is either positive or negative. یہ بات صحیح نہیں ہے، کیونکہ ہم نے پہلے یہ بات کی تھی کہ mantissa ہمیشہ جو ہے وہ ایک پازیٹیو نمبر ہوتا ہے۔ The characteristic is numerically 1 less than the number of knots immediately following the points، کہ اگر میرے پاس اس طریقے سے لکھا ہے کوئی نمبر، تو اس کی کیریکٹرسٹک انہوں نے کہا ہے 1 لیس دین دی نمبر آف ناٹس، تو نہیں، یہ ایسا نہیں ہے، بلکہ 1 مور ہوتی ہے یہ، اور یہ مائنس میں ہوتی ہے، تو یہ یہاں پر اس کی کیریکٹرسٹک ہوگی 2 0 ہیں، ناٹس کا مطلب یہاں پر 0 کہ 2 0 ہیں ڈیسیمل پوائنٹ کے بعد 2 0 ہیں، تو یہ ہو جائے گی اس کی کیریکٹرسٹک -3، تو وہ 1 لیس نہیں ہوتی ہے بلکہ 1 مور دین دی ناٹس امیجیٹلی فالوئنگ دا پوائنٹ ہوتی ہے، تو یہ جو ہے اسٹیٹمنٹ فالس ہے۔ نمبر 10 سلیکٹ دی کریکٹ آنسر، تو یہ ملٹیپل چوائس سوالات ہیں، اس میں یہ والا سوال دیکھیے، یہ والا if log of x for base 2 equal to 3 then x کیا ہوگا؟ تو اگر میں اس کو کھول کے لکھوں پاور کی شکل میں، تو یہاں بیس کیا ہے؟ بیس ہے 2، تو کہا یہ جا رہا ہے کہ 2 کی پاور کیا ہے؟ پاور وہ چیز ہوتی ہے جو لاگ میں سیدھے ہاتھ کے اوپر ہو، تو 2 کی پاور جو 3 ہے وہ x کے برابر ہے، تو یہ بہت آسان ہے، اس کو آپ 2 ٹائمز 2 ٹائمز 2 3 دفعہ 2 کو ضرب دے دیں، جواب آ جائے گا 8، تو یہ آپ کے پاس اس کا صحیح جواب ہو گیا۔ تو اس ویڈیو میں ہم نے چیپٹر 3 کی آخری ایکسرسائز مسلینیس ایکسرسائز 3 متفرق مشق 3 کے چند سوالات حل کیے، اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ ویڈیو ختم ہوا، اور ساتھ ہی یہ چیپٹر نمبر 3 لاگریدمز کا چیپٹر بھی ختم ہو گیا۔